جہاں پہ یہ روجر فیڈرر کے جوتے ہیں، کسی تعریف کا محتاج نہیں ہے روجر، گریٹسٹ پلیئر آف آل ٹائمس. یہ جوتے انہوں نے انڈین ویلز اور سنسناٹی میں پہنے تھے 2012 کے اندر، دونوں طرح ان کے سائن ہوئے ہیں. فرسٹ ٹائم آئی تھنک ان کے جوتے ادھر پاکستان میں ہیں کسی کے لیے، اور اس کی بڈ بھی کر چکے ہوئے ہیں سروس گروپ والے عمر سعید صاحب، جو 3 million کی تھی بڈ، وہ اس کو میچ کر چکے ہوئے ہیں. جو ٹوٹل 3.5 crore سے 4 crore بنتا ہے، تو یہ کیمپین اس لیے ہے کہ ہم اتنے زیادہ فنڈز ریز کر سکیں تاکہ زیادہ سے زیادہ پاکستانی فیملیز کو جو ہے نا راشن پہنچا سکیں. یار میں رسک کے دفتر آیا ہوا ہوں، اور یہاں پہ سارا جو ہمارا سائن میمورابیلیا ہے نیشنلز اور انٹرنیشنل سپر اسٹارز سے جو پہنچ چکا ہے ہمیں ابھی تک، وہ میں آپ کو ایکسپلین کر رہا ہوں، تھوڑا سا دکھا رہا ہوں. سب سے پہلے یہ شرٹ ہے جی نوواک جوکوویچ کی، ہی از ورلڈ نمبر 1 ٹینس پلیئر رائٹ ناؤ، اینڈ ہی وور دس شرٹ ڈیورنگ 2011 آسٹریلین اوپن، جو یہ جیتا بھی تھا ٹائٹل. اٹس اے ویری ویری ریئر شرٹ، اینڈ بہت امپورٹنٹ چیز بھی اس کے لیے، اینڈ ہی ڈونیٹڈ دس فار دس کاز. کافی ہسٹوریکل شرٹ کرکٹ کے حساب سے. مشتاق بھائی جو ہیں مشی، انہوں نے یہ شرٹ پہنی تھی 99 ورلڈ کپ میں، جس میں پاکستان فائنلس میں پہنچا تھا، تو انہوں نے یہ شرٹ ڈونیٹ کی تھی ہمیں ادھر لاہور میں 4 دن پہلے. اس کے علاوہ ہمارے پاس یہ شرٹ ہے شعیب ملک کی، یہ ان کا آخری ون ڈے میچ تھا ورلڈ کپ میں لاسٹ ایئر 2019 میں انگلینڈ میں، اور پوری پاکستان کرکٹ ٹیم کے اس کے اوپر سائن ہوئے ہیں. یہ کامران اکمل کا بیٹ ہے جی، انہوں نے دیا تھا، ڈونیٹ کیا ہے، اور پشاور زلمی کی جو ٹیم ہے لاسٹ ایئر کی، اس سال کی سوری، اس پہ ساری ٹیم کے سگنیچرز ہیں. اور یہ بیٹ ہے جس پہ انہوں نے پی ایس ایل میں سب سے زیادہ رن کیے تھے، پی ایس ایل میں سب سے زیادہ چھکے مارے تھے، اور پی ایس ایل میں خاصے سب سے زیادہ چوکے بھی، اور ڈومیسٹک کرکٹ میں جو ہے سب سے زیادہ اسکور وکٹ کیپر نے کیے تھے، وہ انہوں نے اس بیٹ سے کیے. یہ میرا ٹینس ریکٹ ہے، 2017 میں آئی وان 6 titles اور 1 finals کھیلا تھا میں. میرے کیریئر کا بہت ہی فروٹفل سال رہا ہے، اینڈ اس میں اس ریکٹ سے میں بہت کھیلا تھا، اینڈ ویری پرائز پوزیشن فرام می، جو اس کیمپین کے لیے میں ڈونیٹ کر رہا ہوں. اور اس کے ساتھ یہ شرٹ بھی ڈونیٹ کر رہا ہوں، سائن شرٹ. میرے 2017 میں میرا پہلا ٹائٹل تھا جس میں فائنلز میں نے شرٹ پہنی تھی، اور اس کے پیچھے بھی ہمارے پاکستان کا ہاکی میں ایک ہی نام مجھے پتہ ہے جی، شہباز احمد سینئر کا. یہ 94 کی ورلڈ کپ کی ہاکی، جن سے انہوں نے 94 کا ورلڈ کپ جیتا تھا ہاکی میں، بہت ہی ریئر کموڈیٹی ہے، اینڈ ویری ویری ہسٹوریکل ہاکی ہمارے خیال سے پاکستانیوں کے لیے. تو یہ شہباز بھائی نے ہمیں یہ ڈونیٹ کی ہے اس کاز کے لیے. دس ہیلمٹ جی، ویری ویری ایکسائٹیڈ اباؤٹ دس. شعیب اختر کو یہ ملا تھا فار مین آف دا میچ، ان کی ٹرافی تھی، پہلا ان کا آئی پی ایل تھا جو شاہ رخ خان نے ان کو دی تھی کلکتہ نائٹ رائڈرس کی طرف سے، اور اس پہ شعیب اختر کے بھی سائن ہے اور شاہ رخ خان کے بھی سائن ہے. تو اگین ویری ویری ریئر کموڈیٹی جو یہاں پہ ہے ہمارے پاس، اور شعیب اختر نے بڑے کھلے دل سے جو ہے نا یہ ہمیں ڈونیٹ کیا ہے اس کیمپین کے لیے. اس کے علاوہ ہمارے پاس اور بھی چیزیں ہیں جو لوگوں نے پلیج کر دی ہوئی ہیں، جو ابھی پہنچ رہی ہیں یا کچھ عرصے تک پہنچ جائیں گی لاک ڈاؤن کی وجہ سے. اس میں راجر فیڈرر کی شرٹ بھی ہے، رافیل نڈال کی شرٹ بھی ہے، ماریا شاراپووا جو ہیں ان کے 2 pairs ہیں سائن جوتوں کے، اینڈ عامر خان جو ہمارے باکسر ہیں ان کے گلوز بھی ہیں، اور سرفراز احمد کی شرٹ بھی ہے جو انشاءاللہ کچھ عرصے تک ہم تک پہنچ جائے گی.